أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا لو تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كذاب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب یقیناً جنہوں نے انکار کیا ہے یعنی قبول نہیں کیا مانا نہیں اللہ تعالیٰ کے اس کلام پاک کو اس کلام پاک کے ذریعے سے پیش کیے گئے حقائق کو وہ تمام غیبی باتیں جو اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں ان کو نہیں مانا یا اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئی چیزوں میں تاویل اور مطلب غلط نکالا یہ بھی انکار ہے اور اسی کے اوپر دنیاوی زندگی ان کی ختم ہو جاتی ہو توبہ کر کر اس سے باز آ کر اسلام قبول نہ کرتے ہوں اور یہ احکام خداوندی کا خود کو پابند نہ بناتے ہوں اتنا سب مطلب نکلے گا ان الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا ہے تو اس کا انجام ذکر کرتے ہیں ہرگز ہرگز انہیں ان کی اولاد جو دنیا میں اللہ نے ان کو عطا فرمایا ہے اور نہ ان کا مال جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ ہی نے انہیں عطا فرمایا ہے یہ دونوں کو دونوں چیزیں بھی اللہ کے پاس بچانے میں ذرا برابر بھی کام نہیں آ سکتی انسان کے اندر انکار والا پہلو نافرمانی والا پہلو سرکشی والے پہلو کے سب سے بڑے اسباب یعنی سورسز جو ہیں اس انسان کے کچھ مددگار ہونا اور اس انسان کے پاس خرچ کرنے کے لیے مال و دولت کا قابل لحاظ حصہ ہونا جب انسان کے معاونین مل جاتے ہیں سب سے قریب تر معاون اس کی اولاد ہوتی ہے پھر اس کے عزیز و اقارب ہوتے ہیں پھر آگے بڑھنے کے بعد دوست احباب سب آتے ہیں اور یہ ساری کی ساری چیزیں اس شخص کی اعانت کرنے کے لیے اس کی مدد کرنے کے لیے دنیا کے اندر سہارا بننے کے لیے جب یہ بنتے ہیں تو ان کے اوپر اپنے مال کا قابل لحاظ حصہ صرف کرنا پڑتا ہے خود کو مالدار کہلانا پڑتا ہے منوانا پڑتا ہے اور جتنے سرکشی اور نافرمانی میں لوگ ہیں سب سے بنیادی وجہ وہاں پر صرف اور صرف مال ہے پارے 25 میں سورہ شورا کے اندر ذکر آئے گا اسی مفہوم کی وضاحت وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ لو ایک فرض محال ایک ایسی چیز نہیں کرتے وہ ہونے والی بھی نہیں ہے یعنی اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کریں گے لیکن بندے کی خواہش یہی ہے دنیا میں رہنے والا کون ایسا انسان ہے جو مال اس کے پاس نہ ہو یا کہتا ہو تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر اللہ تبارک تعالیٰ چاہے ہر انسان کو مالی اعتبار سے جو دنیا کی زندگی میں چہل پہل کرنے کے لیے بنیادی ضرورت ہے بے نیاز کر کر خوب وسعت کشادگی پیدا فرما سکتے ہیں اگر فرما دیتا اللہ تعالیٰ تو انسان کیا کرتے لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ سارے عالم میں سارے ملک میں اپنے اپنے مقام میں
بغاوت کر بیٹھتے, شرارت کر بیٹھتے, نافرمانیاں کر بیٹھتے. اس لیے مالی اعتبار سے بھی جو تفاوت پیدا فرما کر رکھے ہیں وہ بھی عین حکمت اور مصلحت پر ہے, عین حکمت اور مصلحت پر ہے. چھوٹی معاملی عقل سے بھی انسان سمجھ سکتا ہے, جوتوں کے قتل ہوتے ہیں, قاتل چھپا ہوا رہتا ہے, کرایہ داروں سے پیسہ دے کر دوسروں سے قتل کروا دیتا ہے, ان کے اوپر قابل علاج بڑی رقم بھی خرچ کرتا ہے. تو کسی کا قتل کرنا اس کے لیے آسان کیوں ہوا؟ چونکہ مال والی چیز. اور اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ کوئی بندہ کسی بندے کو قتل نہیں کر سکتا. ہر انسان کے لیے دوسرے انسان کو قتل کرنا جس نے پیدا کیا اس کا حکم ہے, یہ حرام ہے, یہ جائز نہیں ہے, یہ درست نہیں ہے, کفر کے درجے کا عمل ہے, دوزخ کا بڑا حصہ اس کے حق میں ہے. تو میں اس کو یقین نہیں کرتا, اس پہ عمل نہیں کرتا, اس پہ اعتقاد نہیں رکھتا. یہ خرابی کا تذکرہ ہے, ایسے ہر خرابی کے پیچھے ایسا ہی کچھ ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان کو آخرت میں اس کا مال, چاہے کسی بھی قسم کا ہو, اموال بتایا ہوں, مال کی نوعیتیں رہتے ہیں آدمی کے پاس, کئی طریقوں سے حاصل کرتا ہے, اور نہ اس کی اولاد, ذرا بھی اللہ تعالیٰ کے پاس کچھ بھی کام نہیں دے سکے گی, یعنی اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے بچا نہیں سکتی, اللہ کی گرفت سے عزت بچ نہیں سکتا, اللہ کے غیظ و غضب سے محفوظ نہیں رہ سکتا. ایک تو محفوظ نہیں رہ سکتا, پھر دوسرے اولئک مقود النار, تو یہی لوگ دوزخ کا ایندھن بن جائیں گے. آگ روشن کرنے کے لیے لکڑی کی ضرورت ہوتی ہے, لکڑی کو آگ میں تبدیل کرتے ہیں. وقود مطلب میں حطب, لکڑیاں, یہ دوزخ کی لکڑیاں بن جائیں گی. انسان یہ آگ کو روشن کرنے کے لیے اشیاء کو استعمال کرتا ہے, دوزخ کے عذاب والی شکل کو بتاتے ہیں کہ خود نافرمان انسان کے بدن خود لکڑی کے مقابل میں رہیں گے, لکڑی کے طور پر ہی انہیں بنایا جائے گا, یعنی ان کے بدن ہی کو لکڑی کی شکل دے دی جائے گی, لکڑی میں بدل نہیں جائے گا. سورہ ابراہیم کے اختتامی اس کی وضاحت بھی ہے, خطیران, گندک کے کپڑے ان کے اوپر ڈال دیے جائیں گے, ان کو لباس گندک کا دیا جائے گا. یہ جتنے آگ روشن کرنے کی چیزیں ہیں, جس کو آپ ماچس وغیرہ کہتے ہیں, جو مسالہ ہے, وہ گندک ہی ہے, شاید انگریزی میں فاسفورس کہتے ہیں, آگ پکڑنے والی وہی چیز ہے. تو دوزخیوں کا لباس خود کر دیا جائے گا, تو پھر پورے کے پورے بدن کو آگ لپٹے گی. اب انسان کا ذہن جو کام کرتا ہے, آگے سے وضاحت آتی جائیں گی, ٹھیک ہے لکڑی جل کے ختم ہو جاتی ہے, آدمی جل کے بھی ختم ہو جائے گا, تو پھر راحت ہو جائے گی, ایسا نہیں. کلنما نضجت جلودہم بدلناہم جلودن غیرہا, جب جل جائیں گے اللہ تعالیٰ فوراً نیا جسم عطا فرمائیں گے, درد والی کیفیت کا احساس پھر اس کے اندر پیدا کیا جائے گا, پھر بار بار جلتا رہے گا, بار بار, ذرا بھی وقفے والی چیز نہیں رہیں گی. یہ قرآنی آیتوں کا ترجمہ ہے, اس کی حقیقت اور تفصیل احادیث شریفہ کے ذریعے سے بڑی طویل ہے. لیکن ایک بات اسی پہلو کو, اس کا دوسرا پہلو, یہ پہلو ذکر کر رہے ہیں کہ یہ انکار کرنے والے, یقین نہ رکھنے والے لوگوں کا انجام. ہاں, جو لوگ اقرار کرتے ہیں, اعتقاد رکھتے ہیں, اس کے اوپر عمل پیرا رہتے ہیں, اس کے لیے تو ذکر آیا قرآن میں کئی جگہ,
ان کا مال بھی کام آئے گا, ان کے اولاد بھی کام آئیں گے, ان کے عزیز و اقارب بھی کام آئیں گے, ان کی نعمتوں میں اضافے کے طور پر, جس طرح اس دنیا کے اندر ایک قبیلہ پروری کی شکل میں آپس میں محبت میں رہتے تھے, اس قسم کا ماحول بھی ان کو دے دیا جائے گا. سورۃ الطور میں ہے, والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء, الحاق کرنا ان کی تمام کی تمام ذریت کو. ذریت کا اطلاق ہوتا ہے آپ کی اولاد, اولاد کی اولاد, اولاد کی اولاد, اولاد کی اولاد, ذکور سے چلنے والی. بچیاں ہوتے ہیں دوسروں کا خاندان بسانے کے لیے, لڑکے ہوتے ہیں اپنے خاندان اس کی نسل کو بڑھانے کے لیے. تو یہاں انکار کے ساتھ ہے, بلکہ یہ لوگ دوزخ کا ایندھن بن جائیں گے. قرآن توضاحت کے ساتھ, تفصیل کے ساتھ پیش کرنے کے باوجود بھی انسان کے یقین نہ کرنے کی وجہ کیا ہے؟ پھر بھی پلٹتا کیوں نہیں ہے نیکی کی طرف, توبہ کی طرف؟ اس سلسلے میں وضاحت کرتے ہیں, اجی ان کی مثال ایسی ہے جیسے کہ فرعونیوں کی عادت کے جیسا ہے. مال اور اولاد کے ذکر کے مقابلے میں مثال دے کر بتاتے ہیں, فرعون سے شروع کرتے ہیں, پھر دوسرے قوموں کا تذکرہ فرماتے ہیں. فرعون اور فرعونیوں کو جو جنون تھا, جو جوش تھا, جو جذبہ تھا اس وقت کی دنیا میں, حیثیت طاقت مال اور دولت کے سب سے زیادہ قوی اور مضبوط ترین تھے. مال اور دولت اور حکومت کا نشہ تھا. پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کے کلام کی حقانیت کو سمجھانے کے لیے معجزات کے ذریعے سے حقیقت بتلا دی گئی, تو بھی یقین والی کیفیت نہیں پیدا کیا, صرف اور صرف اس لیے مال اور دولت اور اقتدار کی بنیاد پر, اور اس لیے کہ یہ دنیاوی چیزیں اگر مان لینے پر اب ختم ہو جائیں گی. وہ اعلیٰ درجے کا اقتدار والی کیفیت مجھ میں یا ہم میں یا ہمارے خاندان میں واقع نہیں رہے گی. تو بنیاد یہی مال تھا, بنیاد اس کے آل تھے ماننے والے. تو مہلت دیا اللہ تعالیٰ نے, پھر آخر کار دنیا میں بھیانک نتیجہ بتایا, پھر آخرت میں ان کے لیے عذاب کا. تو جب اولئک مقود النار کہنے کے بعد یہ دوزخ کا ایندھان ہوں گے, اتنا بتانے کے بعد میں نہ پلٹنا, تو ایسے لوگ تو بہت ہیں رہیں گے, یہ فرعونیوں کے جیسے ہیں, بلکہ ان سے پہلے بھی گزری ہو قومیں, قوم عاد, سمود وغیرہ, انہوں نے بھی کیا کیا تھا؟ کذبوا بآیاتنا, یقین نہیں مانا تھا. اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کا مواخذہ فرمایا, گرفت فرمایا انہیں دنیا میں بھی. اللہ تعالیٰ یقیناً انتہائی سخت عذاب والے ہیں. جب بندہ رحمت کو طلب نہیں کرتا, توبہ نہیں کرتا, اس کے عذاب کو, غضب کو مول لیتا ہے, تو پھر یقیناً اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ بڑے سخت عذاب والے ہیں, دنیا میں بھی, آخرت کے اندر بھی. اس کے چند نمونے کے طور پر اگلی آنے والی دو آیاتوں میں مزید وضاحت آئے. سبحان اللہ.